बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश खुर्रम रखे, अपनी फैमिली के समेत हंसता बसता रखे, नज़र बस से बचाए और अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे और वसी रिज़्क़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मैंने 2 दिन कबल मालियों की एक वीडियो अपलोड की थी कि मुझे 104 रावलपिंडी में मालियों की ज़रूरत है, जहां 8 घंटे ड्यूटी, खाना पीना 3 टाइम मुफ्त, रिहाइश मुफ्त, 4 छुट्टियां मुफ्त, अच्छी तनख्वाह। 104 में से 42 यानी कि 42 मालियों को मैंने गुज़श्ता 48 घंटों के अंदर अंदर उनको काम पे लगा दिया है। हालांकि रावलपिंडी इस्लामाबाद में एहतजाजी मुज़ाहरा एक जारी है, जिसकी वजह से रुकावटें भी हैं, ट्रांसपोर्ट भी बंद है। लेकिन इसके बावजूद मेरे पास रावलपिंडी इस्लामाबाद से हट कर केपी से और अटक से, चकवाल से, तिलागंग से, अपर दील से लोग आए, मेरी वीडियो देखकर रब्ते किए, पहुँचे और उनको मैंने फौरी तौर पर 10 मिनट के अंदर अंदर तमाम को माली की चाप पे लगाया। अभी और भी रास्ते में हैं, वो भी आ रहे हैं। जो पहले आता है, मैं किसी के लिए नौकरी महफूज नहीं रखता, उसके लिए रोक के नहीं रखता। मेरे पास कोई अगर बंदा कह दे कि जी हम शाम को आएंगे, ये नौकरी हमें दे दें, मैं उसका भी वादा नहीं करता। क्यों? शाम से पहले मेरे पास जो लोग आएंगे वो नौकरी के हकदार आएँ, यानी कि पहले आएँ और पहले पाएँ की बुनियाद पे। ठीक है। अभी देखें, मैंने गुज़श्ता 2 दिन पहले जो मैंने मालियों की वैकेंसी लोड की, इसी दौरान मुझे जो मैं आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, वो ये है कि मुझे 53 क्लाइंट्स ने गुज़श्ता 24 घंटों में, 48 घंटों में रब्ता किया है। पिंडी इस्लामाबाद के अंदर 53 उनको मुलाजमीन की ज़रूरत है। तो ये अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है, अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह की नज़र करम है कि अल्लाह ताला रावलपिंडी और इस्लामाबाद के तमाम रोज़गार जो दफातर हैं, जो लाखों करोड़ों करोड़ दफातर डाल के बैठे हैं, इतने अखराजात करके बैठे हैं, ठीक है, इतने मेंटेनेंस करके बैठे हैं, सबसे ज़्यादा वैकेंसी अल मनान रोज़गार के शुएब खान के पास है। मुझे एडवांटेज ये है कि मैं खुद साफ़ी भी हूँ, मैं मार्केटिंग करना अपनी बाखूबी बारीकबीनी से जानता हूँ। पूरे पाकिस्तान में कैसे मार्केटिंग की जाती है और किस अंदाज से की जाती है और किस तरह पाकिस्तान के सूबों से, गाँव से, ज़िलों से, चक से, मौज़े से, तहसील से, वार्डों से, यूनियन कौंसलों से, गली से, मोहल्लों से, वहाँ के हर दूसरे घर में पैगाम अल मनान रोज़गार का कैसे पहुँचना चाहिए, कैसा पहुँचाना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है, इसका मुझे 29-30 साल से वसी तर एक्सपीरियंस यानी कि तजर्बा है और इसी ब्याह पे मैं अपने ताल्लुकात भी इस्तेमाल करता हूँ, अपने सोर्स भी इस्तेमाल करता हूँ, अपने मुख्तलिफ ज़ावियों से मैं क्लाइंट से रब्ता करता हूँ और इसी तरह जिस तेज़ी के साथ मैं क्लाइंट से रब्ता करता हूँ, क्लाइंट मुझसे भी रब्ता करते हैं। इसी तेज़ी के साथ मेरे मुलाजमीन से भी रब्ते हो रहे हैं, मुलाजमीन मुझसे भी रब्ते करते हैं और अल्लाह का शुक्र है कि कई हज़ारों घरों का चूल्हा जल रहा है। ये अल्लाह सुब्हाना ताला की करम नवाजी है। इंसान हीला करता है, वसीला अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात ज़रूर बनाता है। अल्लाह ताला कीड़े को पत्थर में रिज़्क़ अता कर सकता है, तो हम तो फिर आप चलते फिरते इंसान हैं। जब आप घर से बैठ के मुझे ये फ़ोन करते हैं कि कौन कौन सी नौकरियां हैं, तो फिर आप ये फ़ोन करके पूछते हैं कि जी हम इतने दूर से आएंगे, नौकरी मिलेगी नहीं, तो भाई मेरे इसका मतलब है कि आप दिल से, दिमाग से मुतमिन नहीं हैं। ठीक है भाई। देखें, लाहौर से आएँ, कराची से आएँ, पेशोर से आएँ, एबटाबाद से आएँ, अफ़गानिस्तान से आएँ, वज़ीरिस्तान से आएँ, पारा चनार से आएँ, अमेरिका से आएँ, दुबई से आएँ, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं। पैदल चल के आएँ, नंगे पाँव आएँ, ट्रांसपोर्ट पर आएँ, रेलगाड़ी पे आएँ, लिफ्ट लेकर आएँ, ये आपके मामलात हैं। ठीक है। मेरे दफ्तर जो आएगा वो नौकरी पाएगा। अल मनान रोज़गार के दफ्तर जो आएगा, अल मनान रोज़गार ऑफिस वाले उसको 110%, 110% मैं नौकरी दूंगा, बस बात इतनी ख़त्म है।
واٹس ایپ کال میں اٹینڈ نہیں کرتا، وائس میسیج کا جواب نہیں دیتا، SMS کا میں جواب نہیں دیتا۔ صبح 10 بجے میرا آفس اوپن ہوتا ہے، 10 بجے میرا موبائل اوپن ہوتا ہے، اور 7 بجے میرا آفس کلوز ہوتا ہے۔ 7 بجے میں موبائل نہیں سنتا، اس کے بعد سائلنٹ پہ لگا دوں یا بند کر دوں، ان میں دونوں میں سے ایک چیز میں آپشن رکھ لیتا ہوں۔ باقی میرے پاس اللہ کا شکر ہے بے شمار نوکریاں ہر 2 گھنٹے بعد آ رہی ہیں اور میں لگا رہا ہوں۔ کسی کو میں فون پہ تفصیل نہیں دے سکتا، چاہے آپ ناراض ہوں، یہ اور لوگ روزگار والے جو فارغ بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ کی خدمت کرتے ہیں، جو آپ کے وہ منت ترلا کرتے ہیں، وہ آپ کو فون کرتے ہیں، آپ نے نوکری کے لیے اپلائی کیا تھا، آ جائیں جی ہمارے پاس ہے۔ میری وہ عادت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرا رزق مجھے لکھ دیا ہے وہ مجھے ملنا ہے، جو آپ کے مقدر میں لکھ دیا ہے وہ آپ کو ملنا ہے، بس اس پہ ایمان رکھیں، ٹھیک ہے، اور اس پہ تقویٰ رکھیں۔ باقی جی میرے پاس آج مجھے 53 جو راولپنڈی اسلام آباد کے چھوٹی فیملیاں بھی ہیں، بڑی فیملیاں بھی ہیں، بنگلے بھی ہیں، گھر جو ہیں چھوٹی فیملیوں کو، میاں بیوی کی فیملی ہیں، وہاں پہ مجھے کوئی 53 لڑکے چاہیے۔ اب وہ ان کی میں مختصر سی ویڈیو میں بتا دوں 53 لڑکے کس طرح چاہیے۔ 53 لڑکے چاہیے جن کو گھر میں ڈسٹنگ کا تجربہ ہو، جن کو گھر میں برتن دھونے کا طریقہ آتا ہو، جن کو گھر میں جھاڑو مارنے کا طریقہ آتا ہو، جن کو کارپٹ پہ برش مارنے کا تجربہ ہو، جو باتھ روم کی صفائی کر سکیں، جو باہر سے سودا لا سکیں، جو بچوں کے ساتھ جا کے تو ان کے ساتھ کھیل کود کر سکیں، جو ان کی جو یس سر، جی سر، اوکے سر، جی باجی، اوکے، یہ والے لڑکے چاہیے۔ ناک چڑھے اور واٹس ایپ کرنے والے، ہر وقت موبائل چلانے والے اور گھبرا جانے والے اور دل چھوڑ جانے والے، دل نہیں مانتا، امی یاد کر رہی ہیں، ابو یاد کر رہے ہیں، گھر والے یاد کر رہے ہیں، میں اتنا سخت کام نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے، ماحول پسند نہیں ہے، دل نہیں لگ رہا، تو وہ لوگ میرے پاس جو جن کا دل نہیں لگتا، ماحول نہیں پسند، موڈ نہیں بن رہا، کام سخت ہے، کام نرم ہے، پیچھے امی یاد آ رہی ہیں، ابو یاد آ رہے ہیں، چاچا یاد آ رہا ہے، وہ بلا رہے ہیں، وہ لوگ میرے پاس نہ آئیں، ٹھیک ہے۔ المنان روزگار کے دروازے ایسے لوگوں کے لیے بالکل بند ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی آپ کو روزگار آپ سے اس طرح نہیں بولے گا، لیکن میں کہتا ہوں کہ مجھے کیوں، جب میں کسی کلائنٹس، کیونکہ میرے پاس کلائنٹس جو ہیں ہائی لیول کے ہیں، ٹھیک ہے، بڑی بڑی فیملیوں کے کلائنٹس ہیں، پڑھی لکھی فیملی ہیں، میں نے ان کو ملازمین دینے ہوتے ہیں، تو میں نہیں چاہتا کہ میرا ادارہ بدنام ہو، میرا ادارہ کی ساکھ متاثر ہو کسی ایسے ملازمین کی وجہ سے کہ جو کہ جی مجھے ماحول پسند نہیں ہے، مجھے کام نہیں آتا، تو مجھے جی میں نے کام نہیں کرنا، چلو کام نہیں آتا تو وہ بھی میں دیتا ہوں، لیکن پھر آپ نے کام کرنا بھی نہیں ہے، میرا دل نہیں لگ رہا جی، کام سخت ہے جی، فلانے کی شکل نہیں پسند، فلانے کی دال نہیں پسند، فلانے کی روٹی نہیں پسند، فلانے کی سالن نہیں پسند، تو یہ لوگ جو ہوتے ہیں، چاہے وہ مرد ہیں چاہے وہ خواتین ہیں، ایسے خواتین اور مرد مجھے بالکل نہیں چاہیے، اور نہ ہی المنان روزگار کے آفس میں آئیں۔ ان کے لیے آپ یہ سمجھیں کہ المنان کے روزگار آفس کے دروازے بند ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کسی اور جگہ سے رزق عطا کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میرے نصیب میں جو مجھے رزق ہے وہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ، شکر الحمدللہ، میری سوچ سے زیادہ مجھے دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، مجھے 53 لڑکے چاہیے، محنتی لڑکے چاہیے، جن کی عمر 17 سال سے لے کر اور جو 20 سال تک ہو، 17 سال سے لے کر 20-21 سال تک ہو، جو روٹی پکا سکیں، آٹا گوندھ سکیں، پراٹھا بنا سکیں، انڈا بنا سکیں، چائے بنا سکیں، گھر کی صفائی کر سکیں، گاڑی دھو سکیں اور گھر کے ڈسٹنگ کر سکیں، فل محنتی ہیلپر لڑکے چاہیے، چاہے آپ پٹھان ہیں، چاہے آپ پنجابی ہیں، چاہے آپ بلوچی ہیں، چاہے آپ سندھی ہیں۔ 17 سال کا مطلب ہے کہ جن کے سمارٹ کارڈ بنے ہیں، وہ بے فارم والوں کے لیے شاید میرے پاس ابھی نوکری نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو ایسے لوگ مجھے چاہیے، ٹھیک ہے۔ 53 لڑکے مجھے راولپنڈی اسلام آباد میں، جہاں کھانا پینا رہائش، وقت پہ چھٹی، وقت پہ تنخواہ کی مکمل گارنٹی دوں گا، لیکن کام کرنے والے مجھے لڑکے چاہیے۔ تو یہ تھی آج کی مختصر ویڈیو۔ ایڈریس نوٹ کریں، المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، 0312 50 54 021، یعنی کہ 03125054 021
یہ ہے میرا زون کا نمبر، ٹیلی نار کا نمبر 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6، یعنی کہ 0342522266۔ اس کے علاوہ میرے پاس بے شمار سینکڑوں نوکریاں ہیں، ہر قسم کی نوکریاں ہیں، پڑھے لکھے کے لیے بھی نوکریاں ہیں، ان پڑھوں کے لیے بھی نوکریاں ہیں، بے روزگاروں کے لیے بھی نوکریاں ہیں، ناتجربہ کار لوگوں کے لیے بھی نوکریاں ہیں، اور ہر نوکری میں جو ہے 3 ٹائم، یعنی کہ صبح کا چائے، دن کا کھانا، رات کا کھانا اور رہائش مفت ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں جہاں بھی بندے کو لگاتا ہوں، مرد ہو، بچہ ہو، عورت ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، 17 سال سے 60 سال کے لوگوں کے لیے میرے پاس بے شمار نوکریاں ہیں۔ تو کام کرنے والے بنے، 10 منٹ میں کام پہ کھڑا کرنے والا میں آپ کو لگاؤں گا۔ شناختی کارڈ، اپنے ضرورت کا کپڑے، 2 پاسپورٹ سائز تصویر، اپنا بستر ساتھ لازمی لائیں۔ شعیب خان کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو کے لیے السلام علیکم۔